अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, इस वीडियो को ज़रा गौर से सुने, ध्यान से सुने। इस वीडियो के अंदर जो है हज़रत जी ने एक ख़त लिखा है जिसमें आलम शूरा के बारे में क्यों रिजेक्ट किया, किस वजह से रिजेक्ट किया, इस बारे में बताया है। इस ख़त को पूरा सुने और दूसरों को भी पहुँचाएँ ताकि सबको मालूम हो जाए हज़रत जी की ये बात, क्या हज़रत जी ने ऐसा फ़ैसला क्यों किया। अब वीडियो सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ख़त उलमा के लिए, ख़ास तौर पर हिंदुस्तान के उलमा के लिए। ख़त का मौजू हज़रत मौलाना साद साहब दामत बरकातुहुम शेखुल हदीस मदरसे काशिफुल उलूम आलमी मरकज़ निज़ामुद्दीन के बारे में है। उन्होंने दोबारा आलमी शूरा को क्यों कबूल नहीं किया, इसके क्या असबाब थे। ये ख़त इन तमाम तफसीलात को आपके सामने वाज़ेह करने की कोशिश करेगा। मेरे मुअज़्ज़ज़ उलमा, मुझे उम्मीद है कि आप अपने दीनी कामों में मशगूल होंगे, दिन रात इस फ़िक्र में मुब्तला होंगे कि उम्मत को सही इल्म कैसे पहुँचाया जाए और उन्हें जहन्नुम की आग और कब्र के अज़ाब से कैसे बचाया जाए। आप दुनिया के जिस भी कोने में हों, अल्लाह की तौहीद और हक़ की दावत ज़रूर पहुँचा रहे होंगे। कुछ उलमा अपने तहरीरों के ज़रिए उम्मत तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पहुँचा रहे होंगे, जबकि दीगर सहाबा कराम रदियल्लाहु अन्हुम की कुर्बानियों को हर घर तक पहुँचा रहे होंगे। मुअज़्ज़ज़ उलमा, आपको आगाह करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये एक बैनुल अक़वामी मिशन है जो आपके ज़रिए जारी है और इंशाअल्लाह मुस्तक़बिल में भी आपके ज़रिए जारी रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला इस काम को सही इल्म के साथ जारी रखना चाहते हैं। 1995 में जब तबलीग के तीसरे अमीर हज़रत मौलाना इनामुल हसन रहमतुल्लाह अलैह ने शूरा तश्कील दी तो उसके ज़्यादातर अराकीन उलमा थे। इसकी वजह यह थी कि मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह चाहते थे कि इस काम की क़यादत उलमा करे। असल नुक्ते पर आते हैं कि 1995 में शूरा का मकसद अमीर का इंतखाब करना था, क्योंकि तबलीगी काम हमेशा से उमरा की क़ियादत में चलता आ रहा है और उलमा इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं। मौलाना इनामुल हसन रहमतुल्लाह अलैह की शूरा में चंद अराकीन पड़ोसी ममालिक से थे। उस वक्त मौलाना अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक अहम नसीहत बहुत सख्त अल्फाज में दी थी कि आइंदा शूरा में किसी पड़ोसी मुल्क से किसी को शामिल न किया जाए। हर मुल्क अपनी शूरा तश्कील दे और ये शूरा अपने अपने ममालिक में काम करे। हमारे कुछ सीनियर उलमा पहले ही सियासी एतबार से ये बात समझ चुके थे कि हम किसी पड़ोसी मुल्क के साथ बाज़ाब्ता ताउन नहीं कर सकते। ये बात कोरोना वबा के दौरान वाज़ेह हो गई और हमारे उलमा की बसीरत दुरुस्त साबित हुई। दारुल उलूम देवबंद जो दुनिया का सबसे बड़ा मदरसा है, उसकी शाखें और असरात पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। अगर ये कहा जाए कि दारुल उलूम देवबंद की शूरा में किसी पड़ोसी मुल्क के अराकीन को शामिल किया जाए तो ये फ़ौरन मुस्तरद कर दिया जाएगा। दारुल उलूम देवबंद का जवाब यही होगा कि हर कोई अपने मुल्क में काम करे। इसी तरह अगर आप किसी भी तंजीम या नज़रिए को ले तो इसका सरबराह फ़ौरन ऐसी तजवीज़ को रद्द कर देगा। 2015 में मौलाना साद साहब दामत बरकातुहुम ने इसी तरह का कदम उठाया। कुछ लोगों ने 3 ममालिक के अराकीन पर मुश्तमिल एक शूरा तश्कील दी। आपस में मुशाविरत के बाद उन्होंने मौलाना साद साहब से दरख्वास्त की कि वो इस तजवीज़ को कबूल करें और एक दस्तावेज़ पर दस्तखत करें जिसमें कहा गया था कि यही वो शूरा है जो मौलाना इनामुल हसन रहमतुल्लाह अलैह ने तश्कील दी थी। सिर्फ चंद इजाफी नाम शामिल किए गए हैं। याद रखें 2014 में मोदी हुकूमत बरसरे इक़्तिदार आ चुकी थी और ये मुशाविरत 2015 में हुई। अब मुअज़्ज़ज़ उलमा, ऐसी सूरत हाल में आपका किरदार क्या होता? अगर आप मौलाना साद साहब दामत बरकातुहुम की जगह होते तो आप क्या करते? मौलाना साद साहब दामत बरकातुहुम ने पुरसुकून अंदाज में जवाब दिया कि आलमी शूरा की कोई ज़रूरत नहीं है, हर मुल्क को अपनी शूरा तश्कील देनी चाहिए
انہوں نے مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی دی ہوئی نصیحت کو دہرایا۔ سینئر علماء نے پہلے ہی مولانا سعد صاحب کو یہی راستہ اپنانے کی تجویز دی تھی۔ مشاورت کے بعد مولانا سعد صاحب ہندوستان واپس آئے اور نظام الدین میں ایک شورا تشکیل دی جس میں مولانا ابراہیم اور مولانا احمد لاٹ صاحب شامل تھے اور دونوں نے اس پر دستخط کیے۔ تاہم کچھ ہی عرصے بعد مولانا ابراہیم دامت و برکاتہم اور مولانا احمد لاٹ صاحب دامت و برکاتہم مرکز چھوڑ کر چلے گئے۔ چند دن بعد دونوں کی طرف سے خطوط موصول ہوئے جن میں ان کی واضح مطالبات درج تھے۔ پہلا مطالبہ عالمی شورا کو تسلیم کرنا اور باری باری امیر مقرر کرنا تھا۔ دوسرا مطالبہ منتخب احادیث کی تعلیم کو روکنا تھا جس کا مقدمہ مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا تھا۔ تیسرا مطالبہ دعوت، تعلیم اور استقبال کی عملی سرگرمیوں کو بند کرنا تھا۔ اگر مولانا سعد صاحب ان شرائط کو قبول کر لیتے تو نظام الدین میں واپسی میں کوئی جھجک نہ ہوتی، لیکن اس معاملے کو اسلام کے مذہبی معاملات میں بدل دیا گیا۔ جب دارالعلوم دیوبند نے یہ موقف اختیار کیا کہ یہ اختلاف تنظیمی نوعیت کا ہے اور وہ اس میں مداخلت نہیں کریں گے، تو عالمی شورا کے اراکین نے مولانا سعد صاحب کی ترمیم شدہ کلپس دارالافتاء میں بھیجنا شروع کی تاکہ فتویٰ حاصل کیا جا سکے۔ مولانا سعد صاحب دامت و برکاتہم سے جب ان کے خلاف جاری کیے گئے فتووں کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے قاری طیب صاحب کے الفاظ کو دہرایا اور کہا کہ اگر کوئی فتویٰ طلب کرے تو فتویٰ سوال کے مطابق ہی دیا جائے گا، اور یہ مشاہدہ کیا گیا ہے کہ مولانا سعد صاحب دامت و برکاتہم دیوبند کے پرانے فتاویٰ کی سختی سے پیروی کرتے ہیں، جیسے کہ فوٹوگرافی اور ویڈیوگرافی سے دور رہنا، یہاں تک کہ اس پر شدید ناراض ہونا۔ وہ فرض نماز بھی مائک کے بغیر پڑھاتے ہیں۔ ایک شخص مجھے بتا رہے تھے کہ اپنے دینی تعلیم کے دور سے ہی مولانا سعد صاحب شیخ مولانا یونس جونپوری، مولانا علی میاں، مولانا رابع حسنی ندوی علیہ الرحمہ جیسے نیک علماء سے وابستہ رہے ہیں۔ مولانا سعد صاحب دامت و برکاتہم مفتی سعید پالنپوری کے فتاویٰ کو پوری دنیا میں پھیلایا کرتے تھے۔ آج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ مفتی سلمان منصور پوری دامت و برکاتہم اور مولانا ارشد مدنی صاحب دامت و برکاتہم سے باقاعدگی سے ملاقات کرتے ہیں۔ وہ مفتی تقی عثمانی صاحب کے ساتھ یا تو خطوط کے ذریعے رابطہ کرتے ہیں یا مختلف ممالک میں ملاقات کرتے ہیں۔ نظام الدین میں ایسے 100 سے زیادہ بزرگ موجود ہیں جو انتہائی متقی ہیں، مولانا سعد صاحب کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ان علماء کے مشورے پر مولانا سعد صاحب نے مدرسے کاشف العلوم میں بخاری شریف کی تدریس شروع کی۔ وہ مولانا بلال صاحب حسنی ندوی دامت و برکاتہم سے باقاعدگی ملاقات کرتے رہتے ہیں اور لوگوں کو مولانا بلال صاحب کی تفسیر پڑھنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ حال ہی میں جنوبی افریقہ کے عالمی اجتماع میں مولانا سعد صاحب نے اس پر زور دیا کہ ہر ملک میں نوجوانوں کو علماء بنانے پر توجہ دی جائے، جو مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کی مشن کا تسلسل ہے، جنہوں نے مکاتب کی اہمیت پر زور دیا تھا۔ انہوں نے اس خیال کو جنوبی افریقہ کے عالمی اجتماع میں پیش کیا اور تبلیغی جماعت کے اراکین کو مکاتب قائم کرنے کی ترغیب دی۔ وہ مکاتب کے مسئلے پر مولانا محمود مدنی کے ساتھ مسلسل رابطے میں بھی رہتے ہیں، جو اس بات کو واضح کرتا ہے کہ مولانا سعد واقعی ایک سچے دیوبندی ہیں جو دیوبند کے نظریات کو پوری دنیا میں پھیلا رہے ہیں۔ مولانا سعد صاحب دامت و برکاتہم نے کہا کہ دارالعلوم دیوبند ہمارا علمی مرکز ہے اور انہیں ہمیں نصیحت کرنے کا پورا حق ہے۔ انہوں نے اپنی کئی بیانات کی وضاحت کی، لیکن عالمی شورا کے اراکین نے ترمیم شدہ کلپس بھیجنا جاری رکھا اور مولانا سعد صاحب کے الفاظ کو غلط انداز میں پیش کرنے کی کوشش کی اور ابتدائی طور پر کامیاب بھی ہوئے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ دارالعلوم دیوبند کے سینئر علماء حقیقت سے واقف ہو گئے۔ نتیجتاً ہمارے سینئر علماء نے یا تو دونوں فریقوں کی حمایت کی یا غیر جانبدار رہے۔ حال ہی میں مفتی تقی عثمانی نے فرمایا کہ دونوں گروہ درست ہے، لوگ جس گروہ کو چاہے شامل ہو سکتے ہیں، لیکن شبہات اور بدگمانی سے بچیں۔ میں علماء کرام سے عاجزانہ گزارش کرتا ہوں، براہ کرم عالمی شورا کے اراکین سے کہیں کہ وہ یوسف واپی جیسے لوگوں کو دارالعلوم دیوبند کے سینئر علماء کو کال کر کے گالیاں دینے سے روکیں۔ عالمی شورا کے اراکین کو چاہیے کہ بریلوی مکتب فکر کی طرح
ترمیم شدہ کلپس دارالفتہ کو بھیجنا بند کریں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ اپنے کام کو جاری رکھیں اور نظام الدین کے کام میں مداخلت نہ کریں۔ نظام الدین کی جماعت کو گجرات اور بنگلور کی مساجد سے نہ نکالا جائے۔ آخر میں اگر ممکن ہو تو دونوں فریق مساجد کی سطح پر ساتھ مل کر کام کریں، جبکہ بزرگ اپنے اختلافات کو برقرار رکھ سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسے آپ نے بیان سنا حضرت خط کے بارے میں، بیان تو نہیں، خط تھا کہ عالمی شورا کو جو ہے کس لیے حضرت جی نے قبول نہیں کیا، کیونکہ اصول سا جو ہے نظام الدین کے نہیں ہوں گے تو نہیں قبول کریں گے، کیونکہ کام جو ہے نظام الدین کا ہے، نظام الدین کی ترتیب پہ چلنا ہے، اور نظام الدین کی ترتیب کوئی مولانا صاحب کی اپنی ترتیب نہیں ہے، بلکہ وہاں پر جو بزرگ ہیں، کام والے، کام کرنے والے علماء، وہ سب مل کر کام کرتے ہیں۔ اس کے ایک امیر ہیں حضرت جی مولانا صاحب، جو پہلے سے یہ بنے ہوئے ہیں، اور پوری دنیا ان کو تسلیم کرتی ہے۔ جو نہیں کرتے اللہ ان کو ہدایت دے، ہم تو قبول کرتے ہیں۔ تو اسی نہج پہ جو ہے کام چل رہا ہے، اسی نہج پہ ہوگا اور ہم کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ بس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔